السلام علیکم، ایک بہت ہی خوبصورت سے موسم کے ساتھ آپ لوگوں کو میرا سلام۔ آج بہت ہی خوبصورت موسم ہے، آج ہم اٹھے ہیں ٹھنڈی یخ ہوا، بارش اور کلاؤڈی موسم ہے، اور واقعی میں آج پھر سے سردی کا مزہ آ رہا ہے یہاں پر۔ تو اس کے ساتھ ہی ایک یمی سی ریسیپی، ڈیلیشیس ہیلدی بریک فاسٹ جو ڈائٹ پہ ہیں اور جو نہیں ڈائٹ پہ ہیں، کیونکہ ہیلدی کھانا ضروری ہے۔ واقعی میں ٹھنڈ بڑھ گئی ہے۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جیسا آپ کو پتا ہے آج بہت ہی زبردست قسم کا موسم ہے، تو اس کے ساتھ ہی ایک ڈیلیشیس بریک فاسٹ جو میں ہر روز صبح میں لیتی ہوں۔ آئی ایم ناٹ اے ڈائٹ بٹ ہیلدی بریک فاسٹ لینا سب کو ضروری ہے۔ تو اسٹارٹ کرتے ہیں، یہ گریک یوگرٹ ہے اسٹرابری فلیور میں۔ آپ کے پاس جو بھی ہو، پلین ہے یا جو بھی فلیور میں ہے آپ کو پسند ہے، آپ وہ لے سکتے ہیں۔ بہت سمپل ہے، جلدی تیار ہو جاتا ہے اور یمی ہے۔ سب سے بڑھ کے کہ آپ کے پیٹ کے ساتھ آپ کے منہ کے ٹیسٹ کے فلیور کو وہ بالکل ہی زبردست کر دیتا ہے۔ اور اس کے بعد ہم یہاں پہ لیں گے تھوڑا سا فروٹ۔ فروٹ آپ کے پاس جو بھی اویلیبل ہے، آپ بنانا لینے چاہتے ہیں، ایپل لینے چاہتے ہیں، اس میں سٹرک نہیں جائے گا، البتہ ہاں چوئی قسم کا فروٹ جائے گا اس میں سارا کا سارا۔ تو میں یہاں پہ اپنے لیے تھوڑی سی ریس بیریز لے رہی ہوں اور بلو بیریز لے رہی ہوں، اور اس سے پہلے میں تھوڑا سا اس میں ڈالوں گی گرنولاز لیے ہیں یہاں پر۔ یہ کیا ہوتا ہے، یہ صرف اوٹس اور کو اوون کیے ہوئے ہوتے ہیں، اور اس کے اندر یہ میں نے جو فلیور لیا ہے یہ ہے آپ کا ہنی فلیور، اور اٹ از سو یم کہ کرنچی یمی ہے، بہت مزہ آتا ہے۔ یعنی کہ آپ کو جب آپ پورا کا پورا یہ سیم آپ پروسیجر اپلائی کریں تو آپ ہیلدی بریک فاسٹ کے ساتھ بہت ہی یمی اور ڈیلیشیس بریک فاسٹ لیں گے صبح صبح۔ اور اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی گرین ٹی کا کپ یا بلیک کافی، آپ جو چاہتے ہیں ٹی جو بھی لینا چاہتے ہیں لے سکتے ہیں، لیکن صبح صبح تھوڑا سا آئل سے تھوڑا سا پرہیز کریں، کیونکہ ہیلدی بریک فاسٹ لینا اچھی چیز ہوتی ہے، آپ کی ہیلتھ کو بھی اچھا رکھتی ہے۔ یہاں پہ میں نے تھوڑے سے نٹس لیے تھے، تھوڑے سے آلمنڈس، تھوڑے سے وال نٹس، اور والا اٹس ریڈی ٹو سرو۔ یہ بھی سارے کے سارے اندر جائیں گے اس ڈیلیشیس باؤل میں، اور یہ آپ کا یمی قسم کا ڈیلیشیس قسم کا بریک فاسٹ تیار ہے۔ سو پلیز ٹرائی کیجیے گا، دین سبسکرائب کیجیے گا، اور سبسکرائب لائک شیئر اینڈ کمنٹس، کمنٹ ضرور کریں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ کو میری ویڈیوز، میرا کانٹینٹ کیسا لگ رہا ہے۔ تو آج کی اس چھوٹی سی اور ڈیلیشیس اور ہیلدی ریسیپی کے ساتھ سب کو خدا حافظ۔ مام لائف ان مکہ۔